کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، سن مدینہ میں بھی دکھیا فاطمہ سگران ہی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، سن مدینہ میں بھی دکھیا فاطمہ سگران لی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی، سن مدینہ میں بھی دکھیا فاطمہ سگران لی، کربلا میں آخری آزان جب اکبر نے دی۔